अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। हम सूरह फातिहा की तफसीर कर रहे हैं। इसके बाद की जो आयत है, आयत नंबर 5, उसमें हम लोग अल्लाह से दुआ मांग रहे हैं। सूरह फातिहा में है कि बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, कि या अल्लाह हमको दिखा दीजिए सीधा रास्ता, या हमको बता दीजिए सीधा रास्ता। सिरातल मुस्तकीम असल में उस रास्ते को कहते हैं कि जो बिल्कुल सीधा हो, जिसमें कोई रुकावटें ना हो, कोई मोड़ ना हो इधर उधर, बिल्कुल स्ट्रेट रास्ता हो, उसको सिरात मुस्तकीम कहते हैं। और असल में हम जो यहाँ पे ये दुआ मांग रहे हैं कि इहदिना सिरातल मुस्तकीम, कि मुझे हिदायत कर दीजिए, मुझे बता दीजिए सीधा रास्ता। तो हिदायत के असल में मायने जो हैं वो ये हैं कि किसी को भी अब उसके मंजिल मकसूद पर पहुँचाना, और निहायत ही मेहरबानी के साथ रहनुमाई करके पहुँचाना। उसको मतलब बहुत डिटेल्ड तरीके से बताना कि क्या रास्ता हिदायत है और तुम किस तरह वहाँ पे उस रास्ते पे चल सकते हो, किस तरह पहुँच सकते हो हिदायत तक। तो ये हम अल्लाह से ये दुआ मांग रहे हैं कि इहदिन सिरातल मुस्तकीम, कि मुझे हिदायत दे दीजिए, मुझे सीधा रास्ता दिखा दीजिए, मुझे सीधे रास्ते की हिदायत दे दीजिए। अब हम जो ये अल्लाह से दुआ मांग रहे हैं, इसका मतलब जैसे हमने लिटरल मीनिंग तो हमने ये कह दिया कि सिरात मुस्तकीम का मतलब है बिल्कुल सीधा रास्ता, जिसमें कोई डिटोर ना हो, कोई इधर उधर मोड़ना ना हो, कोई रुकावटें ना हो। और हिदायत का मतलब ये है कि किसी को उसकी मंजिल मकसूद तक पहुंचा देना, बहुत ही मेहरबानी के साथ, बहुत ही डिटेल तरीके के साथ। ठीक है। अब असल में देखिए, जो हिदायत है वो इस दुनिया में आम है। हमें कुछ चीज़ों में नज़र आती है, कुछ चीज़ों में नहीं आती। हिदायत का हमने क्या बताया कि सीधा रास्ता दिखाना, या उसको मंजिल मकसूद तक पहुंचा देना किसी चीज़ को, बहुत इन अ वेरी डिटेल्ड वे, राइट। तो जब हम ये कहते हैं तो इस दुनिया में हमें हर चीज़ में हिदायत नज़र आती है। ये जो बेजान चीज़ें हैं, ये पहाड़, ज़मीन, आसमान, जिनको हम बेजान समझते हैं, नबातात, जमादात, चाँद, सूरज, सितारे, इनको भी हिदायत मिली हुई है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से। अगर हिदायत ना होती तो कैसे सूरज अपने वक्त पे निकलता, अपने वक्त पे गुरूब होता, कैसे चाँद अपने स्पेसिफिक टाइम में निकलता, कैसे सितारे सिर्फ रात में चमकते, किस तरह से ज़मीन जो है वो घूमती, सूरज जो है वो रिवॉल्व करता, ज़मीन करती। तो ये सारी जो चीज़ें हैं, जो कायनात का पूरा सिस्टम चल रहा है, ये एक हिदायत के ज़रिए चल रहा है, जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बेजान चीज़ों को भी दी हुई है, लेकिन हमें समझ में नहीं आता। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कुरान में, मा हाज़ा खल्क़ बातिला, कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कोई चीज़ भी बगैर किसी मकसद के पैदा नहीं की है। हर चीज़ का मकसद है, हमें नहीं पता चलता, हमें नहीं नज़र आता। परिंदों को भी हिदायत दी गई है। आप देखें शहद की मक्खी किस तरह से शहद बनाती है, उसको बताया गया है, अल्लाह के रब्बुल इज़्ज़त ने उसको बताया है, उसको हिदायत दी गई है, तभी वो एक मखसूस तरीके से उसी काम पे लगी हुई है। हम देखें कि ये जो मकड़ियाँ हैं वो जाले कैसे बनाती हैं, ये परिंदे जो हैं वो घोंसले कैसे बनाते हैं। तो इन सब को हिदायत है। एक दर्जा तो ये हिदायत का हो गया उन अशिया के लिए, उन मखलूक़ात के लिए जो कि ज़वल अक़ूल नहीं है, जो कि अक़ल वाली नहीं है और जिनसे बास पुर्स नहीं होगी। दूसरा दर्जा हिदायत का वो है जो कि खालिस इंसानों और जिनों के लिए है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने अंबिया किराम के ज़रिए और अपनी आसमानी किताबों के ज़रिए इंसानों और जिनों तक हिदायत पहुँचाई, और जो कि जिसने कबूल कर ली वो मोमिन बन गया, जिसने कबूल नहीं की वो मोमिन नहीं बना, वो इस्लाम से निकल गया, वो कुफ्र में चला गया। तो ये हिदायत जो है ये ख़ास इंसानों और जिनों के लिए है, सबके लिए, तमाम इंसानों और तमाम जिनों के लिए है, जिनसे क़यामत में बास पुर्स होगी, क्योंकि हम तक हिदायत पहुँची, हम तक अल्लाह का मैसेज पहुँचा, पैगाम पहुँचा। लेकिन जिसने मान लिया, कबूल कर लिया, वो फलाह पा गया, जिसने झुटला दिया वो खसारे में रहा। अब सवाल ये है कि इंसानों में, अगर हम सिर्फ इंसानों की बात करें तो उसमें तो औलिया भी हैं, उसमें तो पैगम्बरान भी हैं, अम्बिया भी हैं, तो वो क्यों फिर हिदायत मांग रहे हैं? वो तो हिदायत याफ्ता हैं, वो तो हमारी हिदायत का ज़रिया है अल्लाह की तरफ से, राइट। तो वो क्यों मांग रहे हैं? तो देखें, असल में हिदायत का जो तीसरा दर्जा है ना, वो असल में इन लोगों के लिए है। वो क्या है? हिदायत के तीसरे दर्जे को कहते हैं तौफीक। तौफीक जो है वो अल्लाह की वो हिदायत है जिसके लिए तमाम अंबिया, तमाम औलिया कराम, तमाम नेक बुजुर्गान दीन सभी मोहताज हैं और हमेशा रहे। इसीलिए हम बार बार सूरह फातिहा पढ़ के अल्लाह से दुआ मांगते हैं। तौफीक क्या है? कि जिसकी कोई लिमिट नहीं है।
دیکھیے ہم فرائض کی تو لمٹ ہے نا، ہم صرف 5 نمازیں پڑھ سکتے ہیں، ہم 6 نمازیں نہیں پڑھ سکتے. ہم صرف رمضان کے 30 یا 29 روزے رکھ سکتے ہیں، ہم 35-40 روزے رمضان کے نہیں رکھ سکتے ہیں. زکوٰۃ ہماری 2.5% ہے، ہم اگر 5% چاہیں تو وہ باقی ایکسٹرا ہماری چیریٹی کاؤنٹ ہوگی، لیکن جو ہمارا فرض ہے وہ 2.5% ہے، رائٹ. حج زندگی میں ایک مرتبہ فرض ہے استطاعت اگر ہے تو، باقی ہم جتنی بھی دفعہ کریں گے وہ نفلی ہوگا. تو ہمارے فرائض کی ایک لمٹ ہے، لیکن توفیق کی کوئی لمٹ نہیں ہے. توفیق کیا کہ نیکی کی توفیق، نیک اعمال کرنے کی توفیق، اس کی کوئی لمٹ نہیں ہے. تو انبیاء کرام، پیغمبران کرام، اولیاء اللہ سبھی یہ توفیق مانگتے ہیں، اور یہ تیسری درجے کی جو توفیق ہے وہ خاص ان لوگوں کے ساتھ منسلک ہے، خاص ان لوگوں کے لیے ہے کہ جو اللہ کے نیک بندے ہیں. وہ مزید توفیق مانگتے ہیں کہ وہ ہدایت تو اللہ رب العزت نے ان کو سیدھا راستہ دکھا دیا ہے اور وہ اس پہ چل رہے ہیں، لیکن وہ مزید اللہ سے توفیق مانگتے ہیں کہ یا اللہ مجھے توفیق دیجئے نیکی کی، اور تا قیامت میں مرتے دم تک میں اس پہ قائم و دائم رہوں. یہ بہت بڑی چیز ہے کہ اگر مجھے آج توفیق ملی ہوئی ہے کسی نیکی کی، تو مجھے نہیں پتا کل ہوگی یا نہیں ہوگی. کیا پتا میں کل اپنے برے اعمال میں اتنی آگے چلی جاؤں کہ مجھ سے وہ توفیق چھن جائے. تو یہ جو ہم اللہ سے دعا مانگتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، یہ ہماری مرتے دم تک کے لیے ہے کہ جب تک میری روح نہیں نکل جاتی تب تک یا اللہ مجھے ہدایت پہ رکھیے، مجھے ہدایت دیجیے. اتنی خوبصورت آیتیں ہیں قرآن میں. اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، کہ جو لوگ ہمارے راستے میں مجاہدہ کرتے ہیں ہم ان کو اپنے راستوں کی مزید ہدایت کر دیتے ہیں. جو لوگ ہمارے راستوں میں مجاہدہ کرتے ہیں مطلب کیا کہ جو لوگ دین پہ چلتے ہیں، جو لوگ اللہ کے بتائے ہوئے راستے پہ چلتے ہیں. اور ہدایت وہ چیز ہے اگر کسی کو مل جائے، یہ تیسرے درجے کی ہدایت کی بات کر رہی ہوں، توفیق کی، یہ کسی کو مل جائے تو اس کے لیے بہت آسان ہو جاتا ہے دین پہ چلنا، اس کو مشکل نہیں لگتا. ہم لوگ دیکھتے ہیں اپنی زندگیوں میں ایسے کئی لوگ ہوتے ہیں جن کے لیے بہت آسان ہوتا ہے دین کے ہر حکم پہ عمل کرنا، وہ بہت آرام سے کرتے ہیں، اور ہمیں بہت مشکل لگ رہا ہوتا ہے. ان کو توفیق ملی ہوئی ہوتی ہے اللہ کی طرف سے، اور جب وہ اس پہ چلتے ہیں، اللہ کے بتائے ہوئے راستے پہ چلتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے تمام راستے آسان کر دیتے ہیں، ان کے لیے شریعت پہ چلنا آسان کر دیتے ہیں. یہ توفیق ہے. اور یہ اس میں صرف ہمارے فرائض نہیں ہیں، جیسے ابھی ہم نے پچھلی آیت میں بات کی تھی کہ اس میں تمام چیزیں آ گئیں، اس میں تمام قسم کی نیکی آ گئی، اس میں تمام قسم کی بھلائی آ گئی جو ہم مخلوق کے ساتھ کرتے ہیں، جو ہم اپنے ساتھ کرتے ہیں. اپنے ساتھ ہماری کیا بھلائی ہے کہ ہم اس دنیا سے اس طرح سے جائیں کہ ہم اللہ کے سامنے سرخرو ہو سکیں. یہ میرے ساتھ بھلائی ہے. میری بھلائی یہ نہیں ہے کہ میں نے کتنے ڈریسز خریدے اور میں نے کتنے بیگز خریدے، کتنے پیئر آف شوز خریدے اور میرے پاس کتنا مال ہے. یہ میری بھلائی نہیں ہے. میری بھلائی تو ہے ہی آخرت کی. تو میرے ساتھ میری بھلائی یہ ہے کہ مجھے کتنی توفیق ملے اور میں کتنی نیکیاں کروں. تو جس کو یہ تیسرے درجے کی ہدایت مل جاتی ہے، نیکی کی توفیق جس کو ہم کہتے ہیں، وہ اصل میں کامیاب ہوتا ہے. وہ اصل میں یہ ہے کہ وہ اللہ کے سامنے سرخرو ہوتا ہے. تو ہم اللہ سے مانگ رہے ہیں، ہر انسان اپنے اسٹیٹس کے حساب سے مانگ رہا ہے. میں اگر اللہ نے مجھے الحمدللہ ایمان کے ساتھ اس دنیا میں پیدا کیا ہے تو میں اللہ سے ہدایت مانگ رہی ہوں. پہلے درجے کی ہدایت تو ویسے بھی ان مخلوقات کے لیے ہے جو کہ جمادات، نباتات ہیں. دوسرے درجے کی ہدایت انسان اور جنوں کے لیے ہے جو کہ ہم تک پہنچی، سب تک پہنچی. تیسرے درجے کی ہدایت وہ ہے جو اللہ کے نیک بندوں متقین کے لیے ہے، جو اللہ سے توفیق مانگتے ہیں. یہ توفیق نام ہے اس تیسرے درجے کی ہدایت کا، جو کہ ہم اللہ سے مانگ رہے ہیں اور مرتے دم تک مانگیں گے، کیونکہ یہی اصل میں بہت ضروری ہے ہمارے لیے. تو دوسری بات یہ ہے کہ صراط مستقیم اس راستے کو بھی کہا جاتا ہے جس میں نہ افراط ہو نہ تفریط ہو، نہ اس میں ایگزیجریشن ہو نہ اس میں کمی ہو. تو ہمیں ایک بالکل سیدھا راستہ، اللہ کا بتایا ہوا راستے پہ چلنے کی اللہ سے توفیق مانگنی چاہیے، اللہ سے ہدایت مانگنی چاہیے، تاکہ میں آخرت میں سرخرو ہو سکوں، اور نہ صرف آخرت میں، اس دنیا میں بھی کامیاب ہو سکوں. اس دنیا کی کامیابی بھی صرف اور صرف اسی پہ ڈیپینڈنٹ ہے کہ میں اللہ کے بتائے ہوئے طریقے پر کتنا عمل کرتی ہوں. تو ہم یہ نہ سمجھیں
کہ قرآن جو ہے وہ صرف آخرت کے لیے ہے، اگر مجھے صرف آخرت کی کامیابی ملے گی، یہ قرآن جو ہے وہ ہمیں دنیا میں بھی زندگی گزارنے کا طریقہ بتاتا ہے کامیابی کے ساتھ۔ ہمارا اصل میں ایمان بہت کچا ہے، ہم اس دنیا کو صرف مٹیریلزم کے پلڑے میں تولتے ہیں، اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جتنا جس کے پاس مال ہے، دولت ہے، امیر ہے، کبیر ہے، پاور ہے، وہی اصل میں کامیاب ہے۔ اصل میں تو کامیابی کیا ہے کہ جو اللہ کے بتائے ہوئے راستے پہ چلتا ہے وہی کامیاب ہے دونوں جہانوں میں۔ تو اللہ رب العزت ہم کو توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ تعالی ہم لوگ آخر کی جو آیت ہے وہ ہم لوگ نیکسٹ کلاس میں کریں گے۔ جزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔